السلام علیکم ناظرین، آج میں آپ کو پاکستانی چائلڈ ایکٹر سمیع خان کی مکمل بایوگرافی بتاؤں گا۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ چلیے ناظرین، آج کی ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ سمیع کا ڈیبیو ڈرامہ تم کون پیا ہے۔ سمیع کو زیادہ شہرت سنو چندا ڈرامہ سے حاصل ہوئی، جو کہ 2018 میں ریلیز ہوا۔ اس ڈرامہ میں انہوں نے ڈی جے کا کردار ادا کیا، اور سمیع کو اس ڈرامہ کی وجہ سے ہم ایوارڈ فور بیسٹ چائلڈ ایکٹر نوازا گیا۔ سمیع نے بہت سے مشہور ڈراموں میں کام کیا۔ ان کے مشہور ڈراموں میں تھوڑی سی بے وفائی، وہ ایک پل، سنو چندا، ڈولی ڈارلنگ اور جادوگریاں شامل ہیں۔ سمیع کا ریئل نیم عبدالصمد خان ہے۔ ان کی ڈیٹ آف برتھ 17 مارچ 2008 ہے۔ سمیع کی برتھ پلیس کراچی، پاکستان ہے۔ ان کا پروفیشن ایکٹنگ، ماڈلنگ اور ہوسٹ ہے۔ ان کی نیشنلٹی پاکستانی ہے۔ سمیع کا ریلیجن اسلام ہے۔ سمیع کے بھائی کا نام عادی خان ہے، جو کہ پاکستانی ایکٹر ہیں۔ سمیع خان کا زوڈیک سائن پائسیس ہے۔ 2020 کے مطابق ان کی ایج 12 سال ہے۔ سمیع کا آئی کلر بلیک ہے، جبکہ ہیئر کلر بھی بلیک ہے۔ سمیع کی ہائٹ 4 فیٹ 10 انچز ہے۔ ان کا ویٹ 50 kg ہے۔ جی ناظرین، امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہوئی تو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے، اور آج کے لیے مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔